वतन की फिक्र करना दा मुसीबत आने वाली है। वतन की फिक्र करना दा मुसीबत आने वाली है। कई बर्बादियों से मचबड़े हैं आसमानों में। ये खामोशी कहाँ तक लज्जते फरियाद पैदा करे। जमीन पर तू हो और तेरी सदा हो आसमानों में। न समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदुस्तां वालों। न समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदुस्तां वालों। तुम्हारी दास्तां तक न होगी दास्तानों में। लायके कदर एहतराम असातिज़ा इकराम मुअज़्ज़ज़, आज जब हम तारीख के औरात लगते हैं और हमारी निगाह जब अपने असलाफ की कुर्बानियों पर पड़ती है तो हमारे रूह हसरत उठती है, हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, बदल लड़न उठता है, दिल को अपने और धड़कने लगता है, ज़बाने गुंगा और आंखें अश्कबार हो जाती है। जब हिंदुस्तान जिसके हुर्रियत के बाग को मुसलमानों ने अपने पूरे जीवन से जीता था, उसकी आजादी के खातिर बहरियाना आसराए साहिब तक कूद पड़े और वजू से खेलते हुए मझधार तक जा पहुंचे थे और बेपनाह कुर्बानियों के जरिया उसको परवान पर चढ़ाया था। आज उनकी कदरदानिश अक्सर भुला दिया जा रहा है। वह मुल्क जिसके आजादी के लिए शेखुल हिंद ने रेशमी रुमाल की तहरीक चलाई, शेखुल इस्लाम ने फांसी के बंदों को चूमा, तार पर मुस्कुराए, काले पानी की सैर की, जजीरे को आबाद किया। आज उनकी कुर्बानियों को तारीख के औरात से मिटाया जा रहा है। वह गुलिस्तान जिसके हसूल के लिए मुसलमानों ने खाए मिलकर सोचा था, वही आज वक्तर की शक्ल में तैयार खड़ा है। वह धरती जिस पर मुसलमानों ने पानी की तरह अपना खून बहाया था, वही आज जफा का तख्ता मश्क बनी हुई है। यही मुल्क आज हमें धक्के मार मार कर निकाल रहा है, लेकिन आजादी से हमारे नाम और निशान को मिटाया जा रहा है। हमारी तमाम कुर्बानियों का इनकार किया जा रहा है, गोया हमारी जंग आजादी में कोई हिस्सा नहीं। दोस्तों, अब इसलिए बेशाख्ता दबाव से निकल पड़ता है कि अब कुछ न समझे ये जमाना हमें वरना, अब कुछ न समझे ये जमाना हमें वरना, तहजीब व तमद्दुन की बका हमसे हुई है। फूलों की जबीनों से टपकता है लहू को, फूलों की जबीनों से टपकता है लहू को, जब भी कभी तोतों की सना हमसे हुई है। हमने ही तो सोचा था कभी फूल से गुलशन, तुम बादल से आज वफा हमसे हुई है। अलवर्रा आजादी हिंद की किताब का हर वर्ष मुसलमानों की बेपनाह कुर्बानियों और मुसलसल जद्दोजहद में भरा है, जिसके बगैर तारीख का हर सफा अधूरा, उसका हर बाप नामुकम्मल और हर उम्मान फीका है। नौजवानों ने मिल्लत आज का हाल अश्कबार है, आहो बका कर रहा है, चीखो पुकार की सदाएं दे रहा है। अपनी बेचार की वो बेबसी और मजलूमियत पर जरा जरा मासूम सुना है। उठो तो सही, देखो बेकसूर मुसलमानों की फौज और बेकसी वो बेबसी से मुसलमानों का आंसुओं का सैलाब उछल रहा है। हिंदुस्तान का गोशा गोशा बेगुनाह मुसलमानों के खून से भरा पड़ा है। उनकी बहु बेटियों की अजमत और इज्जत के दामन तार तार है। मुसलमानों की जिंदगी सिसक रही है, दुश्मन हिंद उनके लिए मातम सजा बना हुआ है। नफरत और ताज्जुब के शोले भड़क रहे हैं। हाय, ये कैसी आजादी है, मुसलमानों की जानो माल की महफूज नहीं, हमारी इज्जत और आबरू पर हमला किया जा रहा है, हमारे हकों को पामाल किया जा रहा है, हमारे मसाजिद और मसाजिद को मस्मार किया जा रहा है, हमारे खानकाहों मदारिस पर बुनियाद परस्ती का इल्जाम लगाया जा रहा है, कुर्बानी पर पाबंदी लगाई जा रही है, लाउड स्पीकर पर अजान के खिलाफ मुकदमाबाजी हो रही है, खुदाई कानून कुरान दस्तूर मुस्लिम परसल्ला में तरमीम की कोशिश की जा रही है। इस वक्त इन्होंने ऐलान करती है, हमारा एहसान है कि हिंदुस्तान में मुसलमानों को रहने दिए रहे हैं। कई योगी आग जलकर मुसलमानों के खिलाफ नफरत और ताज्जुब के शोले भड़का रहा है। कहीं जामा मस्जिद की जगह राम मंदिर तामीर करने का वादा करता है। कहीं मुस्लिम बच्चों को वंदे मातरम पढ़ने पर मजबूर किया जा रहा है। कहीं इश्ताहार अंगेज नारों और दिल आजाद बयानों के जरिया मुसलमानों के जज्बातों में
احساسات سے کھلواڑ کیا جا رہا ہے، کہیں ان کے خون کو پانی کی طرح بہایا جا رہا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، کیا بھاگلپور کے واقعات بھول گئے؟ کیا تمہیں بیرت مریادہ یاد نہیں؟ کیا تمہیں اپنے سرگزشت کی خون راستہ یاد نہیں؟ کن بیٹیوں اور عورتوں کی شادیاں کاٹ کر اور نوجوانوں کی سرگرم کر کے انہیں آگ میں جھونک دیا۔ انتہا پسندوں نے اپنے ثقافت و بربریت کا ثبوت دیا۔ یہ دلدوز اور روح پرسا واقعات جب ہمارے سامنے آتے ہیں تو خون کے آنسو نکل پڑتے ہیں اور دل سے ایسی آہ نکلتی ہے کہ اگر ہمارے اسلام و اجابی کا تصور بھی ہوتا تو خدا کی قسم وہ لوگ کبھی اس ملک کو انگریزوں کی غلامی سے چھڑانے اور ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے اتنی بڑی قربانیاں نہ دیتے۔ اگر انہیں یہ معلوم ہوتا کہ ہندوستان میں مسلمانوں پر ایسا دن بھی آئے گا جب مسلمان آزادی کی جگہ انگریزوں کی غلامی ہی کو پسند کریں گے تو وہ کبھی شمشیر برہنہ لے کر میدان جہاد میں نہ نکلتے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، اب ہمیں خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے کون آئے گا؟ اپنی مساجد و مقابر کو مسمار ہوتے ہوئے کب تک دیکھتے رہو گے؟ اگر ہماری یہی حالت رہی تو نامعلوم کتنے چنگیز خاں ہوں گے جو تاشقند و بخارا جلائیں گے۔ اگر ہم اپنی حالت نہیں بدلی تو نامعلوم کتنے ہلاکوں پیدا ہوں گے جو اسپین کی بغداد تباہ و برباد کریں گے۔ اگر ہمارے اندر تبدیلی نہیں آئی تو نامعلوم کتنے تاتاری جنم لیں گے جو اصفہان وغیرہ ناتا مٹائیں گے۔ اگر ہمیں انقلاب نہیں آیا تو نامعلوم کتنے فلسطین و بیت المقدس ہمارے ہاتھوں سے نکل جائیں گے۔ اگر ہم نہیں سدھرے تو نامعلوم کتنے شہروں کو سمرقند و شیراز بنایا جائے گا۔ اگر ہمارے اندر تبدیلی نہیں آئی تو نامعلوم کتنے شہروں کو امرتسر و جالندھر بنایا جائے گا۔ اگر ہم یوں ہی سوتے رہے تو نامعلوم کتنے مقامات کو میرٹھ، مراد آباد و سورت اور گجرات احمد آباد بھاگلپور بنایا جائے گا۔ اگر ہم نہیں بدلے تو نامعلوم کتنے مسجدوں کو بابری مسجد کی شکل دے دی جائے گی۔ اگر ہم نہیں سدھرے تو نامعلوم ہے کتنے جو گنگا جمنا کا پانی ہمارے گرم لہو سے شرفا ہوگا۔ اگر ہم نے سمجھداری کا ثبوت نہیں دیا تو نامعلوم کتنے معصوم بچوں کو یتیمی کا لباس پہننا پڑے گا۔ اگر ہماری یہی حالت رہی تو ایک دن اس ہندوستان میں وہی خون کا دہرائی جائے گی جو صدیوں پہلے مسلمانوں نے بغداد جھیل چکے ہیں۔ حالانکہ قرآن عظیم اپنی باتوں کی گھٹاٹوں تاریکی میں ڈوبی ہوئی ہے، ملت کے لیے شمع امید جلائے ہوئے ہیں۔ نا امیدی کی وبا چادر اتار کر قرآن ہم سے چیخ کر کہہ رہا ہے وَأَعُوذُ بِالْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم نظر بلند رہو گے بشرطے کہ مومن کامل بن کر زندگی گزارو۔ آج بھی ہم اپنے 900 سالہ دور اقتدار کے وارث جانشین تاجدار ہند بن سکتے ہیں۔ لال قلعہ کا لٹتا ہوا جاہ و جلال، تاج محل کا مٹتا ہوا حسن و جمال ہمیں سے کسی شاہ جہاں کو پکار رہا ہے۔ ٹوٹے پھوٹے کھنڈرات کی نگاہیں ہم کو مایوسانہ امید سے دیکھ رہی ہے۔ ہندوستان کا بچہ کہہ رہا ہے اے خدا، ہمارے لیے کوئی خالد بن ولید نہیں آئے گا جنہوں نے شام و عراق فتح کر ڈالا تھا؟ کیا ہمارے لیے کوئی طارق بن زیاد اور موسیٰ بن نذیر نہیں آئے گا جنہوں نے اسرائیل کی فتح دروازہ کھولا تھا؟ کیا ہمارے لیے کوئی محمد بن قاسم نہیں آئے گا جنہوں نے راجہ داہر کو لوہے کے چنے چبوائے تھے؟ کیا کوئی صلاح الدین ایوبی نہیں آئے گا جنہوں نے بیت المقدس کی گود کو سجدوں کے لیے خالی کروایا تھا؟ کیا کوئی محمود غزنوی نہیں آئے گا جنہوں نے سامنات پادریوں کو سبق سکھایا تھا؟ امت اسلامیہ کے غیور فرزندوں، آج اگر ہم انسان بن کر زندہ رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے یہی آخری کرم ہے جو کبھی غارِ ثور میں لا تحزن ان اللہ معنا کی سدائے تھی، جو کبھی بدر کے میدان میں ينصركم اللہ فلا غالب لكم کی پیغام تھی۔ یہی پیغام اور یہی صدا آج ایک کارواں کے لیے ایک
چھوڑ کر بادشاہ قافلہ کے لیے زمین کا آخری سہارا ہے۔ ملت اسلامیہ کے دیالو، تم انقلابی امت ہو، تم نے ہر دور میں حالات کا رخ موڑا ہے۔ آج بھی ہندوستان کے مستقبل آپ کی خوشحالی و ترقی میں بدل سکتے ہو۔ اٹھو، قرآن کو پکڑو، سنت نبی کا دامن تھامو، تمہارے اندر روح بلالی اور شان فاروقی پیدا کرو۔ تمہارا زوال عروج اقتدار سے بدل جائے گا۔ تمہارا مستقبل اسی مطالبہ کر رہا ہے۔ چمن کے مالے بنا لے گھر، موافق شعار اب بھی۔ چمن کے مالے بنا لے گھر، موافق شعار اب بھی۔ چمن میں آ سکتی ہے پلٹ کر روٹھی بہار اب بھی۔